بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ محرم الحرام پہلے 10 دنوں کی خاص برکت، روزانہ ایک تصویر بنے، دولت رزق کا طوفان آ جائے گا، رزق میں خوب برکت ہوگی۔ محرم الحرام کا مہینہ شروع ہو چکا اور نیا سال بھی ہے، اور میری طرف سے اور میری پوری ٹیم ایم بی کیو کی طرف سے آپ سب کو بہت بہت نئے سال کی مبارک ہو۔ اس نئے سال کو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے خوشیوں کا گہوارہ بنا دے، اس نئے سال اللہ تعالیٰ ہماری مانگی ہوئی ہر دعا کو قبول فرما دے، اس نئے سال کو، آنے والے سال کو اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے خوشیوں سے بھر دے، اور آنے والا سال ہم سب کے لیے بہتر سال نصیب ہو۔ آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس نئے سال کے پہلے دنوں میں ایسی خوب برکت آپ کو ملے کہ آپ دولت سے، رزق سے، مال سے مالا مال ہو جائے، کروڑ پتی ہو جائے، آپ کو بے حساب رزق ملے، تو پہلے 10 دن چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے کم از کم ایک تسبیح، کم سے کم ایک تسبیح تو پڑھنی پڑھنی، یہ تو فرض ہے آپ کے اوپر۔ باقی جتنا زیادہ پڑھیں گے، جتنا گڑ ڈالیں گے، اتنا میٹھو گا۔ ایک تسبیح پڑھ لیں، اس کے بعد دن بھر میں چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے پڑھیں، اور دیکھیے گا انشاءاللہ اس کا آپ کو کتنا فائدہ ہوگا۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا وداؤٹ اسکپ کیے ہوئے۔ عمل پر جائیں گے لیکن اس سے پہلے ایک دعا کریں گے، دعا پر امین ضرور کیجیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا ضرور کی جائے گی۔ کہتے ہیں مفتی صاحب پلیز اپنی بہن سمجھ کر میرے لیے خاص دعا کریں کہ میں جس لڑکی سے، جس لڑکے سے محبت کرتی ہوں وہ مجھے مل جائے اور وہ مجھ سے شادی کر لے۔ تو ان کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے، ہمارا بھائی ہیں یا بہن ہے، اب انہوں نے عجیب کمنٹ کیا ہے کہ مفتی صاحب اپنی بہن سمجھ کر میرے لیے دعا کیجیے۔ آگے لکھا ہے میں جس لڑکی سے محبت کرتی ہوں مجھے مل جائے اور مجھ سے شادی کرے۔ آئی ڈونٹ نو کہ یہ کیا سلسلہ ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ آپ جو بھی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مراد پوری کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو، مراد کو، خواہش کو پورا فرمائے۔ اور شاید آپ نے لڑکا لکھنا ہے کہ جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، اللہ اس کے نصیب میں آپ کو لکھ دے، اسی محرم کے مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں بھری زندگی عطا فرمائے، آپ کی من کی حاجتیں، مرادیں، خواہشیں پوری فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو نصیب اچھے کرے، بد نصیبی کے تالے کھولے، جس کو مانگتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں، جس کو دعاؤں میں رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ آپ کے نصیب میں اس نئے سال اور اس پہلے مہینے محرم کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو نصیب فرما دے۔ آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، لیکن اس سے پہلے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ انشاءاللہ بدھ والے دن 10 جولائی 2 بجے انشاءاللہ ہماری دعا محفل ہے، انشاءاللہ وہ لائیو بھی آئے گی یوٹیوب، فیس بک، ٹک ٹاک، انسٹاگرام کے اوپر، آپ وہاں بھی جوائن کر سکتے ہیں، اور یہاں بھی آپ کے آ کے کر سکتے ہیں، آپ کے لیے دعا کی جائے گی انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر۔ اسم اعظم کا خصوصی دم کیا جائے گا، اور اسم اعظم کی خصوصی ختم ہوگا جس کے ذریعے ہر دعا قبول ہوگی۔ ساتھ ساتھ جو یہاں تشریف لائیں گے ان کو برکت والا ایک نوٹ دیا جائے گا، جس سے وہ جس مقصد، مراد، حاجت کے لیے اپنے پاس رکھیں گے اللہ ان کی مرکز کو پورا فرمائے گا۔ جو بھی ان کی مراد ہوگی، ان کی مراد پوری ہوگی، اور اللہ تعالیٰ جو یہاں آئیں گے انشاءاللہ جھولیاں بھر کر خوشیوں کی، رحمتوں کی، نعمتوں کی لے کر جائیں گے۔ آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ تو اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو آپ نے ایڈریس کے لیے گوگل میپ پہ لکھنا ہے خانقاہ آستانہ حسن حسین، ٹھیک ہے، یہ آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، راول پنڈی کے اندر ہے، تو آپ ایزیلی اس ایڈریس سے آپ پہنچ سکتے ہیں۔ باقی آپ ہمارے سوشل میڈیا میں بھی جا کے ایڈریس پہ کلک کریں، جیسے ٹک ٹاک پہ ایڈریس لکھا رہا ہے اس پہ کلک کریں تو آپ کو ہمارا ایڈریس جو ہے وہ مل جائے گا۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ آپ نے کرنا کیا ہے، اب سے جب بھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں، کم از کم، کم سے کم پہلے 10 دن، چاہے ایک دن بھی آپ کو ملے، آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور کوشش کرنا ہے کہ صبح اٹھے شروع کریں، رات کو سوئے تو یہ پڑھتے رہیں۔ کیا پڑھنا ہے، یہ درود شریف ہے چھوٹا سا جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر درود بھیجو، اور دعا میں کوشش کرو کہ یہ کہا کرو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ تو ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ اس درود شریف کی آپ نے کثرت کرنی ہے، اور دیکھیے گا اس کی برکت سے اللہ آپ کو رزق بھی دے گا، روزی بھی دے گا، برکتیں بھی دے گا، مال بھی دے دے، اولاد بھی دے گا، پیسے بھی دے گا، گھر بھی دے گا، گاڑی، جو جو مانگتے جائیں گے اللہ نصیب کرے گا۔
ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔